السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا حال ہے بھائی؟ ٹھیک ہو؟ خیر ہے جی، اللہ کا شکر ہے. تسی سناؤ ٹھیک ہو؟ بالکل خیر. تسی سناؤ کی؟ الحمدللہ جی، بس ووٹاں نے ہوئی سوچنا پیا کیسا ووٹ دیواں کیسا دیسو یار جی. فی الحال کوئی سوچیا نہیں جی، ووٹ صرف مندی کا پاس ہے. سمجھو مولی کا پاس ہے، بریانی کا سامان سے فاسٹ کلاس مزہ. یہ خرچہ پانی رہو ہے ٹھیک ہے، یہ خرچہ پانی ہے تو سدا بریانی کل کھا کے ووٹا کھلو پہلے بہترین جی. ووٹ جو کہ سیدھا تھپا کیسے شیرے تے لانا. شہباز شریف زندہ آباد، نواز شریف زندہ آباد، مریم نواز زندہ آباد. السلام علیکم جی. ٹھیک ہو؟ اللہ کا شکر ہے. کسا پا رہے ہو ووٹ اس واری سے؟ ووٹ یار جی اس بار تو ماں کو خان دا ہی پلا بھاری نظر آنا. خان نال کے ملنا نے جی، لج بیٹھے دے سا اس نال کچھ ملنا ہے کچھ نہیں ملنا، سارے ایک جی نے. وہاں شریف ہے ووٹ پاؤ، مریم نواز ہے پاؤ. اوکے بات شریف ہے پایا جو بلو تو سام نہیں دے گا چھوڑو باقی. اوکے دیکھو نہیں یہ تو صرف ہو خرچہ پانی ٹھیک ہے. یہ کل ووٹا کلو پہلے تو سام بریانی ملتی مزیدار بریانی. کل تو سام نے ووٹ کس تے پانی ہے؟ مریم نواز. اور کس تے؟ نعرہ ہو جاوے مریم نواز زندہ آباد، شہباز شریف زندہ آباد، نواز شریف زندہ آباد. جے لڈے آلا کہہ دی 804 ہووے ہیں وہ نون لیگ والے پیسے پہ دیندے نے. کل بریانی بھی کھانی ہے نا. ہاں ٹیک شہباز شریف زندہ آباد، مریم نواز زندہ آباد. او جی کدھر ہو؟ کدھر دلی ہو؟ بس ابھی چلا بھوٹا نا سلسلہ دیکھنے کے جلال سے. کل ووٹ کسا پانی ہے؟ نواز شریف ہے جی. یہ چیز ذرا نعرہ مارو جاؤ چاہے. نواز شریف زندہ آباد، شہباز شریف زندہ آباد، مریم نواز کچھ خرچہ پانی ہو چلے گا تو. اچھا تو ساری کل بریانی بھی ملتی ٹھیک ہے جی، پر ووٹ کسا؟ نواز شریف زندہ آباد، شہباز شریف زندہ آباد. شریف زندہ آباد، السلام علیکم. نواز شریف تھی جی، اندر بریانی کی بن گئی. جلدی جلو تھوڑا تھوڑا عمران ہاں